خالی دل سوالی لبوں پہ دعا دے ہدایت کر دے رحمت سن لے میری صدا. نہ تو اسی وکیل بڑے تنقیدی ہوں تو فتوا نہ ٹھوک دے بھائی, چونکہ یہاں بیٹھ کے پینے کی مجال کوئی نہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہو کے پانی پیا. حضرت علی امام الہدا, بھائی نعرے نہ لگا, نعرے نہ لگانا, نعرے نہ لگانا, او میرے بھائی نعرے نہ لگانا. یوں پانی پیا کھڑے ہو کے, پھر فرمایا میں نے اللہ کے نبی کو دیکھا یوں پانی پیتے ہوئے. اچھا اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں بیٹھ کے پانی پیو, تو اس میں جوڑ کیا ہے؟ اس میں جوڑ یہ ہے جہاں بیٹھنے میں آسانی ہو کھڑے ہو کے نہیں پینا چاہیے, جہاں بیٹھنے میں مشکل ہو. میرا نبی سہولت کے لیے آیا ہے, مشقت کے لیے نہیں آیا, سکھ دینے آیا ہے, تکلیف پہنچانے نہیں آیا. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, میرا رب کہہ رہا ہے میں تمہارے لیے آسانی چاہتا ہوں, تنگی نہیں چاہتا. تو میں نے اس لیے کہہ دیا کہ ایک تو ہمیں دین کا پتہ نہیں, دوسرا یہ کہ ہمیں احکام کا وزن کا نہیں پتہ کہ یہ مستحب چیز ہے اور اس کا تعلق صحت سے ہے, شریعت سے نہیں. میرے نبی نے کہا تین سانس میں پیو, کھڑے ہو کے نہ پیو, یہ حلال حرام کی بات نہیں, یہ طبی لحاظ سے میرے نبی فرما رہے ہیں. ایک سانس میں پی لو کوئی مسئلہ نہیں, کھڑے ہو کے پی لو کوئی مسئلہ نہیں, کوئی گناہ نہیں, بیٹھ کے پیو تو آپ کو اجر ملے گا. اور جہاں میں کھڑا ہوں یہاں بیٹھنا تکلف ہے, تو میرے نبی نے کھڑے ہو کر بھی پیا اور بیٹھ کر بھی پیا اپنی امت کی سہولت کے لیے, اپنی امت کی آسانی کے لیے. لیکن آپ نے تین دن تراوی پڑھائی, مجمع بھر گیا, چوتھے دن آئی نہیں. اب دیکھتے رہے, سحری تک صحابہ بیٹھے رہے, اب نہیں آئے. وہ سارے صحابہ سحری پر چلے گئے. جب فجر کی نماز میں آئے تو فرمایا میں دیکھ تو رہا تھا تم بڑے شوق سے آئے ہو, لیکن مجھے ڈر لگا کہ اگر میں نے آج بھی پڑھا دی تو کہیں تراوی فرض نہ ہو جائے, لہذا میں اندر ہی بیٹھا رہا. اپنی امت پر شفقت, محبت اور رحمت. چونکہ میں دین کا پتہ نہیں ہے تو پھر مزاج بھی ماشاءاللہ تھوڑا بڑا ہی تنقیدی ہوتا ہے, کوئی فتوا نہ لگ جاتا میری ساری گالی قدم اللہ, ایک گڑا مولوی کھلو کے پانی پیندا ہے. تو اس لیے میں نے آپ کے لیے پر واضح کر دیا تاکہ آپ مجھے معاف فرمائیں, یہ بھی سنت ہے.